बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूंगा जी नौजवानों के किरदार पे। और स्पेसिफिकली जब हम बात करते हैं तो हम चेंज की बात करते हैं। हम माइनर लेवल पे चेंज की बात करते हैं, हम मेजर लेवल पे चेंज की बात करते हैं, लेकिन स्टार्ट हम अपने आप से लेते हैं। तो यहाँ पे मैं नौजवानों के किरदार के बारे में मैं ज़रूर बात करूँगा, लेकिन उसके साथ में इस चीज़ को लिंक करूँगा कि हमें अपने किरदार के बारे में पता होना चाहिए और हमें अपनी आवाज़ बुलंद करने का वो भी हमें मालूम हो कि कहाँ पे हमने हक़ के लिए आवाज़ उठानी है और कहाँ पे हमने इस चीज़ को आगे लेके जाना है। मैं अगर आजकल के जो हालात हैं, मैं अगर अवेयरनेस की बात करूं तो ज़्यादातर हम लोगों को टेक करते हैं इसी चीज़ पे कि ये बंदा तो मतलब गवर्नमेंट का एम्प्लॉई है, मतलब इसका क्या काम, मतलब पॉलिटिकल उसके बारे में हालात पे बात करने के हवाले से, ये तो इमाम मस्जिद है, इनका क्या काम पॉलिटिक्स के हवाले से। और मतलब डिफरेंट तरीके के टेक्स लग जाते हैं कि यार इनका काम क्या है पॉलिटिकल उसके हवाले से, ये तो सियासतदानों का काम है। तो मैं आपको आज एक बात बताता चलूँ कि ये पॉलिटिक्स जो हैं, ये अगर हो भी रही हैं तो ये मुल्क की बका के लिए हो रही हैं। ये अगर पॉलिटिक्स हो रही हैं तो ये मुल्क के वक़ार के लिए हो रही हैं, ठीक है जी। और ये हमारा एक कलेक्टिवली हमारा एक डिसीजन होता है कि मतलब सारी अवाम जो है, हम इंटरनेशनल दुनिया के सामने खड़े नहीं हो सकते। सारी अवाम जो है वो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के मानिंद नहीं हो सकते। सारी अवाम जो है वो मतलब रिलेशंस जो है इंटरनेशनल वो चीज़ें कायम नहीं कर सकते। तो वो अपना एक रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं, जो कि एक नॉर्मल सी बात है, अंडरस्टूड बात है, और उस हिसाब से जो है वो आगे मतलब जाते हैं और मतलब ऐवानों में बातें होती हैं, लॉ बनती हैं, इम्प्लीमेंट होती हैं। वहाँ पे जो चीज़ वो पाकिस्तान की बका के लिए, एक मुल्क की बका के लिए, एक मुल्क के वक़ार के लिए वो चीज़ आगे इस्तेमाल होती है। तो अगर हम वोट डालते हैं, ठीक है जी, एक बंदे को हम क्या करते हैं आगे अपने हिसाब से हम कोशिश करते हैं कि इसी बंदे को हम आगे कामयाब करें। तो मेरे ख्याल में अगर हम यहाँ से वोट डालते हैं तो यहाँ से हमारा पॉलिटिक्स का आगाज़ शुरू हो जाता है। और मेरे ख्याल में पॉलिटिकल अवेयरनेस और पॉलिटिकल माइंड के साथ ज़िंदगी गुजारना, ये एक बहुत, मैं कहूँगा कि एक प्रोडक्टिव सोच वाले लोग होते हैं कि जो कहते हैं कि मैं ज़िंदगी अपने पॉलिटिकल अवेयरनेस के साथ ही मैं अपनी ज़िंदगी गुजारूंगा। क्योंकि हम अगर बात करते हैं अपने राइट्स की, हम अगर बात करते हैं इक्वलिटी की, हम अगर बात करते हैं इक्विटी की, हम अगर बात करते हैं सिस्टम की, ठीक है जी, तो ये सारी चीज़ें ठीक होंगी अगर हम मतलब उस चीज़ को राइट एंड रॉन्ग की सिमत में लेके जाएंगे, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल, हमने इलेक्ट किया, हमने सेलेक्ट किया, चले जो भी हैं वो आगे गया, ऐवानों में बैठ गए, लेकिन फिर उसकी मॉनिटरिंग भी तो हमने करनी है। हमने ये नहीं करना है कि ये मेरा काम नहीं है, ये 10-12 हज़ार लोगों का काम है पाकिस्तान को संवारना, ये हमारा काम नहीं है। क्योंकि हमसे हमारे बारे में पूछा जाएगा। हम जितनी मतलब अपनी इस्तेताअत रखते हैं तो अपनी इस्तेताअत के मुताबिक हमने आवाज़ उठानी है। हमने ये नहीं करना है कि कौन जिंदाबाद कौन मुर्दाबाद, हमने ये नहीं करना है कि फ़लाँ अच्छा फ़लाँ बुरा, ये हमने नहीं करना है, लेकिन हमने सिस्टम के लिए खड़ा होना है, ठीक है जी। उमर फारूक की रज़ी अल्लाह अन्हु की टाइम से आप देख लें, ठीक है जी, वहाँ की हुकूमतें आप देख लें, बादशाहियत के निज़ामे आप देख लें, जितने भी हम कहें इस्लाम की हिस्ट्री में हम अगर फोकस करें, जितनी भी स्टोरी, अगर एक स्टोरी पे हम फोकस करें तो ये मतलब बहुत ज़्यादा मतलब टाइम लग जाएगा, लेकिन वो कहानियाँ सिर्फ नहीं है, वो रियलिटी हैं, वो हकीकतें हैं कि जो ख़त्म नहीं होंगी। तो अगर हमने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की तरह जो है उस चीज़ को हमने कायम रखना है, लेके आना है, तो हमने फिर सारे पाकिस्तान को हमने एक ही सफ में हमने खड़ा होना है, ना कि फ़लाँ जिंदाबाद, ना कि फ़लाँ मुर्दाबाद। और हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करना ये हमसे पूछा जाएगा, ठीक है जी। वो वाला दौर तो नहीं है कि जी हम जाएं और क्या करें, हम जिहाद जो है बिल्कुल फ़र्ज़ ऐन हो जाएं, वो तो फिर सब पे फ़र्ज़ है, वो तो फिर सब पे फ़र्ज़ होगी। लेकिन अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हम नॉर्मल बात करें, हम मतलब अपने कलम की बात करें, हम अपनी ज़बान की बात करें, हम अपने कलामी की बात करें, तो जहाँ पर कंस्ट्रक्टिव हमारा बनता है, माशरा बनता है, तो हम उस पे ज़रूर बात करेंगे कि हमारा माशरा जो है वो हमसे बिछड़ ना जाए, हमारा माशरा जो है वो बिल्कुल हमारे साथ ही रहे। हम इंसानियत के लिए लड़ते हैं, हम इंसानियत पर फोकस करते हैं। अगर
اگر ہم نے خدا کو ہم نے چننا ہے اور ہم نے خدا کے ساتھ تعلق کو بنانا ہے تو اس کے لیے انڈرسٹوڈ بات ہے کہ خدا کے ساتھ اگر ہم تعلق بنائیں گے تو ہم نے خدا کی مخلوق کے ساتھ محبت کرنی ہے، تو ہم نے مخلوق کی آواز کے لیے ہم نے کھڑا ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے ایٹ لیسٹ اپنی آواز بلند کریں، وہ بھی نہیں کر سکتے ایٹ لیسٹ اپنے حساب سے اپنے من میں ایٹ لیسٹ یہ تو کہیں کہ میں کس سمت میں جا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ یہ سسٹم جو ہے یہ پراپر حساب سے چل رہی ہے، پراپر مانیٹرنگ سے چل رہی ہے، ٹھیک ہے جی؟ اگر جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام سب کو اللہ نے مطلب وہ چیزیں سونپی ہیں، ٹھیک ہے جی؟ تو اللہ بھی اس چیز کو مانیٹر کر رہا ہے، یہ کائنات سارا خدا ہی چلا رہا ہے، لیکن خدا اس سسٹم کو ایک پراپر ہیرارکی کے تھرو چلا رہا ہے، اس لیے بارش کا اپنا فرشتہ، موت کا اپنا فرشتہ، ٹھیک ہے جی؟ رزق کا اپنا فرشتہ، لیکن مانیٹر کون کر رہا ہے؟ اللہ مانیٹر کر رہا ہے اس چیز کو۔ تو ہم کہتے ہیں کہ بالکل صحیح ہے، جمہوری نظام ہے، ہم نے پاکستان میں جمہوری نظام کے تحت وہ چیزیں لے کے آنی ہے، لیکن مانیٹرنگ پھر ہم کریں گے، ہم اسی چیز کو اگر غلط سمت میں جا رہے ہیں تو ہم اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کریں گے، ٹھیک ہے جی؟ ہم اگر کہیں تو کنسٹرکٹیو طریقے سے، پازیٹیو طریقے سے اس چیز کو ہم لے کے آئیں گے، اور ہم چاہیں گے کہ وہ چیز جو ہے بالکل اس میں جو عزت و وقار کی طرف وہ چیز جاتی ہے تو ہم اس چیز کو وہاں تک لے کے جائیں گے۔ ہم قرآن کی بات کریں، امن کا درس دیتا ہے، ہم حدیث کی بات کریں، سیرت النبی ہم وہ پڑھ لیں تو ہمیں امن کا درس دیتا ہے، اسلام کی بات کریں ہمیں امن کا درس دیتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو اگر یہ ساری چیزیں امن کا درس ہمیں دیتی ہیں تو میرے خیال میں ہم نے اپنے مطلب اپنی زندگیوں میں بھی اپنے آپ کو امن کا درس دینا ہے، اپنے آپ کے بعد ہم نے دوسروں کو امن کا درس دینا ہے۔ قرآن میں اگر ایک جگہ پہ ہے کہ لا اکراہ فی الدین، اگر دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے، دین میں کوئی جبر نہیں ہے، تو میرے حساب سے پھر مطلب دنیا میں جبر نہیں ہونا چاہیے، دنیا میں زور زبردستی نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اگر ہمارا اسلام ہمیں پیس کا مطلب دیتا ہے، سبق دیتا ہے، ہمارا قرآن ہمیں پیس کا سبق دیتا ہے، ہمارے مطلب پیغمبروں کی زندگیاں ہم اٹھا لیں، سیرت النبی اٹھا لیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہم اٹھا لیں، وہ ہمیں امن کا درس دیتا ہے۔ تو ہم بھی پہلے امن اپنے آپ سے سٹارٹ کریں، پھر امن کے لیے ہم جو ہے آگے اپنے ملک کے لیے ہم آواز اٹھائیں۔ اور ہم کہتے ہیں نا کہ ہم امن کی بات کرتے ہیں، لیکن امن کے لیے بھی آپ نے اپنی آواز کو بلند کرنا ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کے فار ایگزامپل آپ کے ذمے میں اللہ نے یہ ڈالی ہو کہ آپ بات کر سکتے ہیں، آپ بات کریں، مطلب کوئی لڑ سکتا ہے، ہم مطلب باہر کی بات کر رہے ہیں، ہم جب جہاد جو ہے فرض عین ہو جائے ہم اسی کی بات کرتے ہیں، وہ لڑتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ ہماری فورسز جو ہیں وہ بالکل ملک کی بقا کے لیے لڑ رہے ہیں، ہم اس کی عزت کر رہے ہیں، یہ بالکل صحیح بات ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو ہر کسی کا اپنا اپنا کام ہے، لیکن ہم اپنے ڈومین میں جو ہے ہم اگر اپنے آپ کو سنبھالیں، ٹھیک ہے جی؟ جو میرا کام ہے ملک کی بقا کے لیے لڑنا، میں صرف ملک کی بقا کے لیے لڑوں گا۔ میرا کام ہے ملک کی بقا کے لیے آواز اٹھانا، تو کوئی آواز اٹھائے گا، کوئی لڑے گا، کوئی مطلب لا بنائے گا، کوئی کانسٹیٹیوشن بنائے گا، کوئی امپلیمنٹ کرے گا۔ تو میرے حساب سے اگر سسٹم میں ہر کسی کو اپنا کام سمجھ آ جائے تو پھر ہم بالکل ایک پازیٹیو طریقے سے آگے جا سکتے ہیں۔ اور اگر ہم ایک دوسرے کے کام میں خلل ڈالیں، جو میرا کام ہے اس میں دوسرا خلل ڈالے، جو دوسرے کا کام ہے اس میں خلل ڈالوں، تو میرے حساب سے اس وہاں سے پھر کام جو ہے کنسٹرکٹیو طریقے سے آگے نہیں جائیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے ملک کے لیے، اپنے آپ کے لیے ہم ضرور آواز بلند کریں، اور یہ ہم پر فرض ہے، یہ بھی اس جہاد کی طرح ہم پر آج کل کے دور میں یہ فرض عین ہے کہ ایٹ لیسٹ اپنے حساب سے حق کے لیے آواز اٹھائیں، نہ کہ کسی پارٹی کے لیے، نہ کہ کسی بندے کے لیے، نہ کہ زندہ باد مرد آباد کے نعرے، لیکن سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم اپنی آواز کو اونچا کریں۔ اور یہ پولیٹیکل اویئرنیس ہمیں ہونی چاہیے، کنسٹرکٹیو طریقے سے پاکستان کو بنانا ہمیں سمجھ لینا چاہیے، اور یہ باتیں جو ہے ہم نے اپنے چھوٹوں کو سکھانی ہے، ٹھیک ہے جی؟ یہ باتیں ہم نے ان کو سکھانی ہے مطلب جن کو اس کے بارے میں پتہ نہ ہو۔ ہم حب الوطنی کی بات کرتے ہیں تو اللہ اور مخلوق والی محبت کی اگزامپل ہے۔ اگر ہم حب الوطنی کی بات کرتے ہیں تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اپنے ملک سے اگر محبت ہے، ہم نے اپنی کنٹری سے اگر محبت ہے، تو ہم نے کنٹری کے لوگوں کے ساتھ بھی محبت کرنی چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان اگر بنا ہے تو یہ لوگوں سے ہی بنا ہے۔ تو اگر ہم حب الوطنی کا دعویٰ دیتے ہیں تو میرے خیال میں حب الوطنی کیا ہے؟ لوگوں سے محبت ہے، بھائی چارہ ہے، امن ہے، ٹھیک ہے جی؟ پیس کی طرف ہم جائیں۔ تو حب الوطنی کا مظاہرہ ہم تب کریں گے جب ہم اپنے ڈومین میں ہم حق کے لیے آواز اٹھائیں، اور اللہ ہم سے قیامت کے دن اسی چیز کے حوالے سے پوچھے گا، جس کی جتنی استطاعت ہو اس کے مطابق اللہ بندے سے پوچھے گا۔ تو پولیٹیکل اویئرنیس ہونی چاہیے، اور ہم نے اپنے ملک کے لیے لڑنا ہے، اور اپنے ملک کے لیے ہم نے آواز اٹھانی ہے، امن کے لیے ہم نے آواز اٹھانی ہے۔ زندگیوں میں بہت زیادہ خوش رہیں جی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔